जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम देखने और मेरे सुनने वाले सामाईन और नाजरीन को इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी की तरफ से इमरान भट्टी का अस्सलाम वालेकुम। जिना की इब्तिदा उस दिन हुई जब अपनी अंधी ख्वाहिश के पीछे चलकर वो गलत कदम उठाया जिसने पूरी इंसानियत को गुनाह के दहाने पर ला खड़ा किया। एक नजर, एक ख्वाहिश और फिर शैतान ने दिल में वो आग भड़काई जिसने पहले इंसान को भी बहका दिया। ये फितना आज भी नई शक्लों में मोबाइल, मैसेजेस, वीडियोस और खुफिया ताल्लुकात की सूरत हर घर में दाखिल है। यही वो लम्हा था जब पाकीज़गी और गुनाह का पहला मार्का शुरू हुआ। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे गुनाह की जो इंसान की जिंदगी भी बर्बाद कर देता है, इंसान की नस्लें भी और उसका ईमान भी। लेकिन सवाल यह है कि यही गुनाह सबसे पहले जमीन पर कैसे शुरू हुआ, यानी जिना की इब्तिदा कैसे हुई? कौन था वो शख्स जिसने सबसे पहले ये गुनाह किया और ये रास्ता इंसान तक कैसे पहुंचा? आज की वीडियो में हम आपको पूरा वाकया तफसील के साथ बताएंगे, लिहाजा इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये एक ऐसा सबक है जो हर मुसलमान को जानना जरूरी है और ये समझना जरूरी है कि गुनाह की इब्तिदा कैसे हुई और फिर ये किस तरह पूरी इंसानियत को अपनी लपेट में ले लेता है। ये सिर्फ एक तारीखी वाक़या नहीं बल्कि आज के दौर में भी इसकी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं, जहाँ इंसान नफ्स की ख्वाहिशात के पीछे भागते हुए अल्लाह के अहकामात को भूल जाता है और फिर एक गुनाह उसे कई दूसरे गुनाहों में मुब्तला कर देता है। तो दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है दुनिया के पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिमुस्सलाम को जन्नत से जमीन पर भेजा तो जमीन बिल्कुल खाली थी। कोई इंसान नहीं, कोई मुआशरा नहीं, न घर थे न बस्तियां। चारों तरफ सिर्फ कुदरत की बनाई हुई वसी और अरीज जमीन थी जिस पर दरख्त थे, पहाड़ थे, दरिया थे, लेकिन इंसानी आबादी नाम की कोई चीज नहीं थी। ये वो वक्त था जब इंसानियत की तामीर का आगाज होना था। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत से खास निजाम रखा था नस्ल बढ़ाने के लिए। ये निजाम उस वक्त की जरूरत के मुताबिक था और अल्लाह की शरीयत में इसकी इजाजत थी, क्योंकि अभी जमीन पर सिर्फ एक खानदान था और नस्ल इंसानी को आगे बढ़ाना भी जरूरी था। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के हर हमल से एक लड़का और एक लड़की पैदा होते, यानी जुड़वा बच्चे, और अल्लाह ताला ने उस वक्त के लिए ये निजाम रखा था कि एक जोड़े की लड़की का निकाह दूसरे जोड़े के लड़के से हो। ये अल्लाह की शरीयत थी जो उस वक्त नाफिज थी। उससे इंसानों की नस्ल आगे बढ़ती गई और जमीन पर आबादी फैलनी शुरू हो गई। ये हुक्म अल्लाह की तरफ से था और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपनी औलाद को ये तालीम देते थे कि अल्लाह के अहकामात की पैरवी करना जरूरी है, चाहे तुम्हें समझ आए या ना आए। अल्लाह की हिकमत हर चीज में पोशीदा है और इंसान की अक्ल महदूद है, इसलिए इताअत में ही भलाई है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि शैतान ने कसम खाई थी कि वो इंसान को गुमराह करेगा और उसी कसम को पूरा करने के लिए उसने अपना काम शुरू किया। इस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे जिनके नाम हाबील और काबिल थे। दोनों जुड़वा नहीं थे, बल्कि हर एक अपनी बहन के साथ पैदा हुआ था। हाबील के साथ जो लड़की पैदा हुई वो खूबसूरती में आम थी, मामूल की खूबसूरती थी उसमें, लेकिन काबिल के साथ जो बहन पैदा हुई उसका नाम अकलीमा था और वो शक्ल सूरत में ज्यादा जाजिब नजर और प्यारी थी। उसकी खूबसूरती गैर मामूली थी और देखने वाले उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाते थे। अब अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अकलीमा का निकाह हाबील से होना था और हाबील की बहन का निकाह काबिल से। यही अल्लाह की शरीयत थी जो उस वक्त नाफिज थी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को ये हुक्म सुनाया था कि ये अल्लाह का कानून था जिसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती थी और ना ही किसी को उसमें अपनी मर्जी चलाने का हक था। प्यारे दोस्तों, लेकिन काबिल के दिल में जिद, हसद और नाफरमानी पहले से मौजूद थी। उसके दिल में शैतान ने वो बीज बो दिया था जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। काबिल ने अपने वालिद से कहा कि वो हाबील की बहन से शादी नहीं करेगा, बल्कि वो अपनी ही बहन यानी अकलीमा से शादी करना चाहता है, क्योंकि वो ज्यादा खूबसूरत है। यहाँ से इंसान में पहली बार ख्वाहिश नफ्स ने सर उठाया। काबिल ने अल्लाह के हुक्म को अपनी ख्वाहिश के सामने कमजोर समझा। उसने सोचा, क्यों ना मैं वो करूं जो मेरा दिल चाहता है, आखिर मैं भी तो इंसान हूँ, मेरी भी तो ख्वाहिशात हैं। लेकिन उसने ये नहीं सोचा कि इंसान की हकीकी बुलंदी अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के हुक्म के ताबे करने में है, न कि अल्लाह के हुक्म को अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक ढालने में। और यही वो लम्हा था जब शैतान ने काबिल के दिल में आग भड़काना शुरू की। शैतान ने उसके कान में फूंका कि तुम बड़े हो, तुम्हें हक मिलना चाहिए, तुम क्यों पीछे रहोगे, तुम्हारा भाई तुमसे छोटा है और वो तुम्हारी बहन को ले जाएगा, ये नाइंसाफी है। शैतान ने काबिल को ये बावर करा दिया कि उसके साथ ज्यादती हो रही है और उसे अपना हक लेना चाहिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बार बार समझाया, उन्होंने अल्लाह का हुक्म बताया,
اس کی حکمت بیان کی، یہ سمجھایا کہ بیٹا یہ اللہ کی شریعت ہے اور ہمیں اس کی پیروی کرنی ہوگی۔ انہوں نے قابیل کو نصیحت کی کہ نفس کی خواہشات پر قابو رکھنا ایمان کی نشانی ہے، اور جو شخص اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتا ہے وہ شیطان کا غلام بن جاتا ہے۔ لیکن قابیل اپنی ضد پر قائم رہا، اس نے اپنے والد کی نصیحتوں کو کان میں تیل ڈال کر سنا اور کوئی اثر قبول نہیں کیا۔ اس نے اپنی بہن کی خوبصورتی کو ہی سب کچھ سمجھ لیا تھا۔ اس کی نظر میں اب صرف ایک ہی چیز تھی اور وہ تھی اقلیمہ کی خوبصورتی، اور یہی جگہ تھی جہاں گناہ کے راستے کی پہلی اینٹ رکھی گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک انسان نے اپنی خواہشات کو اللہ کے حکم سے زیادہ اہمیت دی، اور یہیں سے انسانیت میں بگاڑ کا آغاز ہوا۔ دوستو، انسان جب حلال راستہ چھوڑتا ہے تو پھر وہ حرام کی طرف بہت تیزی سے گرتا ہے۔ یہ ایک ایسا ڈھلان ہے جہاں سے واپسی بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ قابیل کا دل بگڑ چکا تھا۔ اب معاملہ صرف شادی تک محدود نہیں رہا تھا، بلکہ اس نے یہ بھی سوچنا شروع کر دیا کہ اگر حابیل نہ رہے تو سب کچھ اس کے ہاتھ میں آ سکتا ہے۔ شیطان نے اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالا کہ دیکھو، تمہارا بھائی تمہارے اور تمہارے خواہش کے درمیان حائل ہے، اگر وہ نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں رہے گا۔ قابیل کے دماغ میں برے خیالات آنے لگے اور اس نے اپنے بھائی کو اپنا دشمن سمجھنا شروع کر دیا۔ حالانکہ حابیل نے اس کے ساتھ کوئی برائی نہیں کی تھی۔ حابیل تو صرف اللہ کے حکم کی پیروی کر رہا تھا اور اپنے والد کی بات مان رہا تھا، لیکن قابیل کی نظر میں حابیل کا یہی جرم کافی تھا کہ وہ اس کی خواہش کی راہ میں حائل ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے دونوں کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے ایک آزمائش رکھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے دونوں بیٹوں کو حکم دیا کہ اللہ کی راہ میں قربانی پیش کرو، اور جس کی قربانی قبول ہو جائے گی اقلیمہ کا نکاح اسی سے ہوگا۔ یہ ایک منصفانہ فیصلہ تھا جو اللہ کے حکم کے مطابق تھا۔ اب دونوں بھائیوں کو موقع تھا کہ وہ اپنی نیتوں کو صاف کریں، اپنے دلوں کو پاک کریں اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ حابیل چونکہ نیک تھا، اس کا دل صاف تھا اور وہ اللہ سے ڈرتا تھا، اس لیے اس نے اپنی بہترین بکری قربان کر دی۔ اس نے وہ جانور چنا جو اس کے پاس سب سے عمدہ تھا، جو سب سے زیادہ صحت مند تھا اور سب سے زیادہ قیمتی تھا۔ اس نے یہ نہیں سوچا کہ کیوں اپنی بہترین چیز قربان کروں، بلکہ اس نے یہ سوچا کہ اللہ کے لیے تو بہترین ہی دینا چاہیے۔ یہ اس کی اخلاص اور تقوی کی نشانی تھی۔ قابیل نے جب یہ دیکھا تو وہ بھی قربانی لے کر گیا، لیکن اس کا دل صاف نہیں تھا۔ اس نے اپنی بہتر فصل دینے کے بجائے سڑی ہوئی خراب اناج کا گٹھا اٹھا لیا اور اللہ کے نام پر رکھ دیا۔ اس نے سوچا کہ بس دکھاوے کے لیے کچھ رکھ دوں، اصل میں تو میری قربانی قبول ہی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ مجھے تو میری مرضی پوری کرنی ہے۔ اس کے دل میں اخلاص نہیں تھا، خلوص نہیں تھا، اللہ کی رضا حاصل کرنے کی تڑپ نہیں تھی۔ اس نے محض رسم ادائیگی کی، اور پھر وہ بھی بے دلی سے۔ یہ اس کی نافرمانی اور بے پرواہی کی واضح علامت تھی۔ اس نے یہ سمجھا کہ اللہ قربانی کی قبولیت کی نشانی تھی کہ آسمان سے آگ آتی اور قربانی کو جلا دیتی۔ قابیل کی قربانی جو کہ تو پڑی رہی، اور یہی نشانی تھی کہ اللہ نے حابیل کی نیکی، اس کی سچائی اور اس کی تقوی کو قبول کر لیا۔ اللہ نے حابیل کے اخلاص کو دیکھا، اس کی نیت کی پاکیزگی کو دیکھا اور اس کی قربانی قبول فرمائی۔ دوسری طرف قابیل کی نیت خراب تھی، اس کا دل صاف نہیں تھا، اس کی قربانی رد کر دی گئی۔ یہ ایک واضح فیصلہ تھا جو اللہ نے اپنی حکمت سے کیا تھا۔ ایک سبق تھا اللہ کے ہاں ظاہری چیزوں کی نہیں بلکہ نیتوں کی اہمیت ہے۔ لیکن قابیل نے اس سے سبق نہیں سیکھا۔ بس اسی لمحے قابیل کے دل میں حسد کی آگ پھٹ پڑی۔ وہ حابیل کو دشمن سمجھنے لگتا ہے۔ اس کے دل میں غصہ، نفرت اور جلن بھر جاتی ہے۔ اس کا دل چاہتا ہے کہ وہ حابیل کو راستے سے ہٹا دے۔ وہ بار بار کہتا ہے کہ وہ اسے قتل کر دے گا۔ اس نے اپنے والد کے سامنے بھی اس نیت کا اظہار کیا۔ اب قابیل کا دل اتنا سخت ہو چکا تھا کہ اسے اپنے بھائی کو قتل کرنے میں کوئی آڑ نظر نہیں آ رہی تھی۔ حسد نے اس کے دل کو اندھا کر دیا تھا، لیکن حابیل کی طبیعت بالکل مختلف تھی۔ حابیل جواب میں کہتا ہے کہ اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ اٹھائے گا تب بھی میں تجھ پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ حابیل نے اپنے بھائی کو صاف الفاظ میں بتا دیا کہ میں خود کو بچانے کے لیے بھی تیرا قتل نہیں کروں گا، کیونکہ مجھے اللہ کی ناراضگی کا خوف ہے۔ لیکن قابیل کا دل اندھی خواہشات سے بھر چکا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ حابیل کو ختم کر دے گا۔ اس نے اپنے دل میں یہ منصوبہ بنا لیا کہ پھر اقلیمہ بھی اس کی ہو جائے گی اور باپ کی محبت بھی۔ اس نے سوچا کہ حابیل کے بغیر کوئی رکاوٹ نہیں رہے گی۔ شیطان نے اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالا کہ ایک دفعہ یہ کام ہو جائے پھر سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن شیطان کا یہ سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ شیطان انسان سے یہ کہتا ہے کہ بس ایک دفعہ یہ گناہ کر لو پھر سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک گناہ دوسرے گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور پھر انسان گناہوں کے دلدل میں پھنستا ہی چلا جاتا ہے۔ دوستو، پھر ایک دن جب حابیل اپنے جانور لے کر پہاڑی پر گیا تو قابیل اس کے پیچھے گیا۔ اس نے سوچا یہ موقع ہے، اور اسی حسد کی آگ میں، اسی نفس کی خواہش کی تکمیل کے لیے اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بھائی کی جان لے لی۔ وہ بھائی جو اس کے ساتھ بچپن میں کھیلا تھا، جس کے ساتھ اس نے بڑھاپا دیکھا تھا، جس کے ساتھ اس کی یادیں تھیں،
لیکن حسد اور نفس کی خواہش نے اسے اتنا اندھا کر دیا کہ اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا، اور یہ دنیا کا پہلا قتل تھا۔ یہ انسانیت کی تاریخ میں خون کا پہلا داغ تھا، اور یہ شیطان کی پہلی بڑی کامیابی تھی، کیونکہ اس نے ایک انسان کو دوسرے انسان کا قاتل بنا دیا تھا۔ شیطان نے قابیل کے دل میں حسد بھری، پھر اسے قتل پر آمادہ کیا، اور آخر میں اسے یہ گھناؤنا جرم کروا دیا۔ حابیل کی لاش زمین پر پڑی تھی۔ قابیل کے دل میں گھبراہٹ پھیل گئی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ لاش کا کیا کرے۔ یہ زمین کا پہلا مردہ جسم تھا، اور کسی کو نہیں معلوم تھا کہ اس کے ساتھ کیا کیا جائے۔ وہ کئی دن تک حابیل کی لاش کو اٹھا کر پھرتا رہا، پریشان، خوفزدہ اور شرمندہ۔ اب اسے اپنے کیے کا احساس ہونے لگا۔ اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا تھا، اور اب اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس کا دل پچھتاوے سے بھر گیا تھا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ جو کر چکا تھا وہ واپس نہیں ہو سکتا تھا۔ پیارے دوستو، پھر اللہ نے اپنی رحمت سے 2 کوے بھیجے۔ ایک کوے نے دوسرے کو مارا، پھر زمین کھود کر اسے دفنا دیا۔ قابیل یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ کوہ کس طرح زمین کھودتا ہے، پھر اپنے ساتھی کو اس میں دفن کر دیتا ہے۔ قابیل نے چیخ کر کہا، ہائے افسوس، میں اس کوے سے بھی کم سمجھدار ہوں۔ مجھے تو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اپنے بھائی کی لاش کے ساتھ کیا کیا جائے۔ اس نے قبر بنائی، اور پھر پہلی بار دنیا میں تدفین ہوئی۔ اس نے زمین کھودی اور اپنے بھائی کو دفن کیا، لیکن یہ تدفین محبت کی نہیں تھی، یہ صرف لاش سے چھٹکارا پانے کی کوشش تھی۔ دوستو، یہ کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب دنیا میں زنا کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ قابیل خوف سے اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے جانے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ اس نے اپنے بھائی کو قتل کیا تھا، اور اب وہ اپنے والد کی آنکھوں میں کیسے دیکھتا؟ اس نے اقلیمہ کو لیا اور یمن کی طرف بھاگ گیا۔ اس نے اپنے جرم کی جگہ چھوڑ دی اور ایک نئی جگہ تلاش کرنے لگا جہاں وہ چھپ سکے۔ وہاں جا کر اس نے اپنے نفس کی خواہشات پوری کی۔ اس نے اپنی سگی بہن کے ساتھ وہ عمل کیا جسے آج پوری دنیا زنا کے نام سے جانتی ہے۔ یوں زمین پر سب سے پہلا قاتل بھی قابیل تھا، اور سب سے پہلا زانی بھی قابیل ہی تھا۔ یہی وہ مقام تھا جہاں سے زنا کا دروازہ کھلا۔ انسان نے حلال کو چھوڑ کر حرام کے دروازے پر قدم رکھا۔ نفس کی خواہش نے اللہ کے حکم کے مقابلے میں اپنا وجود کھڑا کیا، اور اس ایک گناہ نے پوری دنیا میں بے حیائی، فساد، لڑائیاں، نفرت اور برائیاں پھیلا دیں۔ قابیل نے جو کیا وہ صرف ایک فرد کا گناہ نہیں تھا، بلکہ یہ پوری انسانیت کے لیے ایک لعنت بن گیا۔ اس نے ایک ایسا راستہ کھولا جس پر چل کر لاکھوں کروڑوں لوگ گمراہ ہوئے۔ آج تک دنیا میں جتنے بھی قتل ہوتے ہیں، جتنے بھی بے حیائی پھیلتی ہے، اس کی ذمہ داری کا ایک حصہ قابیل پر ہے، کیونکہ اس نے یہ راستہ کھولا۔ دوستو، قابیل نے نہ صرف زنا کا آغاز کیا بلکہ آگ کی پوجا شروع کی۔ اس نے بت بنا کر ان کی عبادت کی اور دنیا میں پہلی بار غلط عقائد کی بنیاد ڈالی۔ درحقیقت جب قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کیا اور اپنی بہن اقلیمہ کے ساتھ ناجائز تعلق قائم کیا تو اس کا دل ایمان اور تقوی سے بالکل خالی ہو گیا۔ وہ اللہ کے غضب سے بھاگ کر شیطان کے راستے پر چل پڑا۔ اپنے باپ آدم علیہ السلام کی تعلیمات کو چھوڑ کر اس نے اپنے لیے نئے راستے ایجاد کیے۔ اس نے نہ صرف اپنی بہن کے ساتھ حرام تعلق قائم کیا بلکہ اس نے اپنے لیے معبود بھی بنا لیے۔ وہ پہلا انسان تھا جس نے آگ کی پوجا شروع کی۔ حالانکہ آگ تو اللہ کی پیدا کردہ ایک مخلوق ہے، لیکن قابیل نے اسے معبود بنا لیا۔ اس نے سوچا کہ آگ میں طاقت ہے، آگ سب کو جلا دیتی ہے، اس لیے یہ قابل پرستش ہے۔ یہ شیطان کا وسوسہ تھا جس نے اسے اللہ سے دور کر دیا۔ پھر اس نے مٹی کے بت بنا کر انہیں سجدہ کرنا شروع کیا۔ یوں اس نے نہ صرف گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا بلکہ شرک جیسے عظیم گناہ کی بنیاد بھی رکھی۔ اس نے اپنی اولاد کو بھی اللہ کے بجائے آگ اور بتوں کی پوجا سکھائی، اور اس کی اولاد نے آگے چل کر شرک اور گمراہی کو پھیلانا شروع کر دیا اور مختلف بت پرستی کے طریقے ایجاد کیے۔ قابیل کی اولاد ہی آگے چل کر قبیلوں اور معاشروں میں پھیل گئی، اور انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے سیدھے راستے کو چھوڑ کر اپنے آباء و اجداد کے بنائے ہوئے غلط عقیدوں کو اپنا لیا۔ یوں قابیل نے نہ صرف زنا جیسے گناہ کی ابتدا کی بلکہ شرک جیسے عظیم گناہ کا دروازہ بھی کھولا۔ اس کی اولاد نے آگے جا کر وہ سب کچھ کیا جسے آج ہم شرک اور گمراہی کہتے ہیں۔ انہوں نے مختلف قسم کے بت بنائے، انہیں مختلف نام دیے، ان کے لیے مندر بنائے اور لوگوں کو گمراہ کیا۔ یہ سب قابیل کے گناہ کا نتیجہ تھا۔ دوستو، جب انسان اللہ کے حکم کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر گناہ کی کوئی حد باقی نہیں رہتی۔ ایک غلط قدم انسان کو درجنوں گناہوں تک لے جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن نے صرف زنا کو نہیں روکا بلکہ زنا کے قریب جانے والی ہر چیز سے روک دیا، یعنی غلط نظر، غلط بات، غلط سوچ، غلط ملاقات، سب کچھ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ۔ یہ نہیں فرمایا کہ زنا نہ کرو، بلکہ فرمایا کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ زنا تک جانے کے کئی راستے ہیں، اور شیطان انہی راستوں سے انسان کو گمراہ کرتا ہے، کیونکہ شیطان ہمیشہ وہی حملہ کرتا ہے جہاں سے انسان کو لگتا ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، بس ایک نظر ہے، بس ایک بات ہے، بس ایک میسج ہے، بس ایک ملاقات ہے۔ لیکن یہ کچھ بھی نہیں، آگے جا کر بڑے گناہ کا دروازہ بن جاتا ہے۔ شیطان چھوٹے چھوٹے قدموں سے انسان کو بڑے گناہ کی طرف لے جاتا ہے۔
पहले वो कहता है कि बस एक नजर देख लो, फिर कहता है कि बस एक बात कर लो, फिर कहता है कि बस एक मुलाकात कर लो, और यूं आहिस्ता आहिस्ता इंसान गुनाह में मुब्तला हो जाता है। आज का नौजवान भी उसी खतरे से गुजर रहा है। बेहयाई आम हो चुकी है। सोशल मीडिया ने दिलों में आग लगा दी है। हर तरफ फितना फैला हुआ है। लोग समझते हैं कि बस बात ही तो है, आवाज ही तो है, मैसेज ही तो है, वीडियो कॉल ही तो है, लेकिन ये सब वही रास्ते हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कहा था कि इसके करीब भी ना जाओ। आजकल के नौजवान सोचते हैं कि हम तो सिर्फ दोस्ती कर रहे हैं, लेकिन ये दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता गुनाह की तरफ ले जाती है। पहले बातचीत शुरू होती है, फिर दोस्ती होती है, फिर मोहब्बत का दावा होता है, और फिर इंसान गुनाह में मुब्तला होता चला जाता है। दोस्तों, अगर आज की इस वीडियो ने आपको जिना की असल हकीकत समझा दी है, इस गुनाह के नुकसानात का एहसास दिला दिया है, तो इस पैगाम को खुद तक महदूद ना रखें। हो सकता है कि आपके एक शेयर की वजह से कोई नौजवान गलत रास्ते पर जाने से बच जाए। हो सकता है कि आपकी इस वीडियो की वजह से किसी की जिंदगी बदल जाए। हो सकता है कि कोई शख्स तौबा कर ले और अल्लाह की तरफ रुजू कर जाए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि सबको मालूम हो सके कि जिना सिर्फ एक गुनाह नहीं बल्कि पूरी जिंदगी को तबाह करने वाला रास्ता है। ये समझना जरूरी है कि अल्लाह ने जिना को क्यों हराम किया है। अल्लाह ने इसलिए हराम नहीं किया कि वो इंसान को तंग करना चाहता है या उसकी खुशियों में रुकावट डालना चाहता है। नहीं, अल्लाह ने इसे इसलिए हराम किया है क्योंकि ये इंसान के लिए नुकसानदेह है, ये मुआशरे के लिए नुकसानदेह है, ये खानदान के लिए नुकसानदेह है। जब मुआशरे में जिना आम हो जाता है तो नस्लें मिट जाती हैं, खानदान टूट जाते हैं, बच्चे अपने बाप को नहीं जानते, बीमारियां फैलती हैं, इज्जत खत्म हो जाती है और पूरा मुआशरा फसाद का शिकार हो जाता है। इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि गुनाह का आगाज हमेशा छोटी छोटी चीजों से होता है। काबिल ने पहले सिर्फ अपनी बहन की खूबसूरती की तरफ देखा, फिर उसके दिल में उसके लिए ख्वाहिश पैदा हुई, फिर उसने अल्लाह के हुक्म को रद्द किया, फिर हसद ने जन्म लिया, फिर कत्ल हुआ और आखिर में जिना। ये एक जंजीर थी जो एक छोटी सी गलती से शुरू हुई और बड़े बड़े जराइम तक पहुंच गई। आज भी यही होता है। कोई नौजवान सोचता है कि बस एक लड़की को देख लूं, कोई हर्ज नहीं, फिर वो सोचता है कि बस एक मैसेज कर लूं, फिर दोस्ती कर लूं, फिर मुलाकात कर लूं, और यूं आहिस्ता आहिस्ता वो गुनाह की दलदल में फंसता चला जाता है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर फरमाया कि जिना के करीब भी ना जाओ क्योंकि ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि सिर्फ जिना ना करो, बल्कि फरमाया कि इसके करीब भी ना जाओ। इसका मतलब है कि वो तमाम चीजें जो जिना की तरफ ले जाती हैं उनसे बचना भी जरूरी है। आज के दौर में ये चीजें बहुत ज्यादा हैं। इंटरनेट पर फहश मवाद, सोशल मीडिया पर गैर महरमों से बातचीत, मोबाइल पर घंटों नामहरम से गुफ्तगू, तन्हाई में मुलाकातें, ये सब वो रास्ते हैं जो जिना की तरफ ले जाते हैं। और शैतान इंसान को यही समझाता है कि ये तो कुछ भी नहीं, लेकिन यही चीजें बड़े गुनाह का दरवाजा बन जाती हैं। जिना के नुकसानात सिर्फ दुनिया तक महदूद नहीं बल्कि आखिरत में भी इसकी सख्त सजा है। दुनिया में ये गुनाह इंसान की इज्जत को मिटा देता है, उसके खानदान को रुस्वा करता है, बीमारियों का सबब बनता है, नस्बों को मिटाता है, मुआशरे में फसाद फैलाता है और ज़हनी सुकून को खत्म कर देता है। जो शख्स इस गुनाह में मुब्तला हो जाता है वो कभी चैन से नहीं रह सकता। उसके दिल में हमेशा खौफ, बेचैनी और परेशानी रहती है, और आखिरत में तो उसकी सजा इतनी सख्त है कि अल्लाह ने उसे कबीरा गुनाहों में शुमार किया है। लेकिन याद रखें, अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। जो शख्स भी इस गुनाह में मुब्तला हो गया हो, अगर वो सच्चे दिल से तौबा कर ले, अपने गुनाह पर नादिम हो और आइंदा ये गुनाह ना करने का अज़्म कर ले, तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल फरमाते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लोग तौबा कर लें और नेक अमल करें तो अल्लाह उनकी बुराइयों को नेकियों से बदल देता है। तो कभी मायूस नहीं होना चाहिए। अगर कोई गुनाह हो गया है तो फौरन तौबा कर लेनी चाहिए और अल्लाह की तरफ रुजू कर लेना चाहिए। दोस्तों, आज हमने देखा कि जिना की इब्तिदा कैसे हुई, किस तरह एक इंसान ने अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के हुक्म पर तरजीह दी और किस तरह उसने पूरी इंसानियत के लिए एक लानत का दरवाजा खोल दिया। आज भी हमें इसी खतरे का सामना है। हर वक्त शैतान हमारे पीछे लगा हुआ है, हमें गुमराह कर दे, लेकिन हमें चौकन्ना रहना है, अपनी निगाहों को पाक रखना है, अपने दिलों को साफ रखना है और हर वक्त अल्लाह से डरते रहना है। जब भी कोई बुरा ख्याल आए तो फौरन अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। जब भी कोई बुरा रास्ता नजर आए तो फौरन उससे दूर हट जाना चाहिए। इंशाअल्लाह जल्द ही आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपने आसपास के लोगों का, अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सबको हर किस्म के गुनाहों से बचाए और हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें नफ्स की ख्वाहिशात पर काबू पाने की ताकत दे और हर किस्म की बेहयाई से महफूज रखे। आमीन। जी तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।